इंजीनियर मिर्जा को गिरफ्तार किया जाए, यह मेरा मुतालबा हुकूमत वक्त से है और मैं FIA से गुजारिश करना चाहूंगा कि वो इसकी तमाम वीडियो पर पाबंदी लगाए और इसके तमाम लिटरेचर को बंद करे। इस वीडियो के अंदर यह हद कर रहा है कि सहाबा कराम अलैहिम रिदवान को ललकार रहा है। मैं कहता हूं मुसलमानों, मैं एक दलील भी ना दूं, एक हदीस भी ना पढ़ूं, खाली तुम्हें यह वीडियो दिखाऊं, उसके बाद तुम्हारा ईमान यह फैसला करेगा कि इससे बढ़कर बदबख्त शख्स कोई नहीं। और इमाम बुखारी तो शाही कोई नहीं, ये तो रसूलुल्लाह का फरमान है। अब तक जो इसके शागिर्द थे शायद वो ये समझते होंगे कि जो ये सियासता वाले ये जिसने आगे लगा कर रखी होती हैं, ये किताबों के जो बुजुर्ग हैं शायद ये इनको मानता है। और कई दफा इसने वीडियो के अंदर कहा है कि जी मैं इन बुजुर्गों को मानता हूं, बाकी और बाबों को मैं नहीं मानता। लेकिन इसकी दरीदा दहनी देखें और इसकी गुस्ताखी देखें और बेबाकी देखें कि ये शख्स कह रहा है कि इमाम बुखारी भी कोई शय नहीं है। माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। मेरे ख्याल में जो हदीस अम्मार से भागते हैं ना, वो अपने ईमान की फिक्र करें। वो रसूलुल्लाह पर तोहमत लगा रहे हैं। रसूलुल्लाह से बढ़कर कोई नहीं था अपने सहाबा का दिफा करने वाला। अगर अल्लाह के नबी ये लिहाज नहीं कर रहे तो सरकार, मैं तो कहता हूँ अहले सिफीन कब्रों से निकल आए ना, और वो आके कहें हदीसें मार बयान ना करो। और उन निकलने वालों में हजरत मुआविया रदी अल्लाह तआला अन्हु, अमर बिन आस रदी अल्लाह तआला अन्हु और मुगीरा इब्ने शोबा रदी अल्लाह अन्हु मजमईन ही क्यों ना हो, तो हम उन्हें कहेंगे ना सर, रुको जरा, सब्र करो, हमने तुम्हारा कलमा नहीं पढ़ा, हमने कलमा उसका पढ़ा है जिसकी कब्र मदीने में। तो ਤੁਹਾਡੇ ਮੌਲਵੀਆਂ ਦੇ 20 ਲੋਕ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਤੰਗ ਕਰਨਗੇ? ਤੁਸੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹ ਵੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ भी नहीं ਗੱਲ ਮੰਨनी। और इससे बढ़कर हम उन्हें साथ ये भी कहेंगे कि हजरत हमारी किस्मत अच्छी है कि हम आपके जमाने में नहीं, वरना आपके ऊपर तलवार हम सौंत लेते मौला अली के हक में। और आपकी किस्मत अच्छी है कि आप हमसे बच गए, लेकिन अब हम अपनी जुबान तो कम से कम खोलेंगे। उस जमाने में तो हमने तलवार भी उठा लेनी थी। तो अब आप तलवार से बच गए लेकिन जुबान से नहीं बचेंगे, इसलिए कि रसूलुल्लाह ने फरमाया। अस्तगफिरुल्लाह माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। क्या कहता है कि ये सहाबा कब्रों से बाहर आ जाएं और ये कहें कि ये हदीस बयान नहीं करनी, तो हम कहेंगे रुको जरा, सब्र करो। माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह। कैसा गंदा अंदाज है इसका सहाबा किराम के बारे में, और सहाबा किराम को किस अंदाज से मुखातब कर रहा है कि हमने तुम्हारा कलमा नहीं पढ़ा हुआ। और यार, इससे बढ़कर कोई बदबख्त शख्स हो सकता है? कहता है कि जी हमने उसका कलमा पढ़ा है जिसकी कब्र मदीने में है। फिर ये कहता है कि हमारी खुशकिस्मती है कि हम तुम्हारे दौर में नहीं। माअज़ल्लाह, उस दौर के बारे में कह रहा है जिस दौर को हुजूर सरवरे कौनैन ने सबसे अच्छा दौर कहा है। कहता है जी मेरी खुशकिस्मती, हमारी खुशकिस्मती है कि हम उस दौर में नहीं है। तो कैसा तो बदबख्त शख्स है कि उस दौर के जिसके अंदर होने की बड़े बड़े औलियाए किराम ने तमन्ना की, और हमारे दिलों में भी, मुसलमानों के दिलों में भी तमन्ना है कि काश हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस बेहतरीन जमाने में रब तबारक व तआला ने मुझे पैदा फरमाया होता और हुजूर सरवरे कौनैन की सोहबत का मुझे भी शर्फ हासिल हुआ होता। और तू कह रहा है कि हमारी खुशकिस्मती है कि हम उस दौर में नहीं थे। बुखारी और मुस्लिम की हदीस पाक है, हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अन इमरान इब्न हुसैन, हजरत इमरान बिन हुसैन से है, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, खैरु उम्मती क़र्नी सुम्मा अल्लज़ी यलूनहुम सुम्मा अल्लज़ी यलूनहुम। सबसे बेहतरीन जमाने की उम्मत मेरी इस जमाने की उम्मत है, फिर उसके बाद जो उनसे मिले हुए हैं, फिर उसके बाद जो उनसे मिले हुए हैं। हुजूर ने अपने जमाने की उम्मत को सबसे बेहतरीन करार दिया, फिर जो ताबईन है उनको सबसे बेहतरीन उम्मत करार दिया, फिर तबा ताबईन को बेहतरीन उम्मत करार दिया। और तू तो फितनों के जमाने में है, बल्कि तू तो खुद सरापा फितना है, और तू कहता है कि जी हमारी खुशकिस्मती है, और कहता है कि हम तलवारें उठाएंगे उनके खिलाफ। अल्लाह अकबर। हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं? ओ लोगों अकरीमु अस्हाबी, ओ लोगों मेरे सहाबा की इज्जत करो। यार सुना, क्यों इज्जत करें हम उनकी? फइन्नहुम खयारुकुम, कि वो तुम में सबसे ज्यादा नेक हैं। आगे फरमाया सुम्मा अल्लज़ी यलूनहुम सुम्मा अल्लज़ी यलूनहुम, फिर जो उनके बाद हैं, फिर जो उनके बाद हैं, यानी ताबईन की भी इज्जत करो, तबा ताबईन की भी इज्जत करो। और ये शख्स कहता है जी शाही कोई नहीं, सहाबा तो शाही कोई नहीं, मुआविया तो शाही कोई नहीं। कि सहाबा कराम की अजमत की बातें करना इनका सिर्फ एक ढकोसला था, वरना अगर ये लोग अमीर मुआविया कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं तो अमीर मुआविया तो चीज ही कोई नहीं, अमीर मुआविया तो चीज ही कोई नहीं, अमीर मुआविया तो चीज ही कोई नहीं। अम्मार बिन यासिर की कॉन्फ्रेंस क्यों नहीं करते? और आगे हुजूर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनो, अन जाबिर रदियल्लाहु तआला अन्हु अन नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, ला तमस्सुन नारु मुस्लिमन रआनी और रआ मन रआनी। इसको इमाम तिरमिजी ने नकल किया है और मिशकात शरीफ के अंदर भी हदीस पाक नकल है। आका फरमाते हैं उस शख्स को आग छू ही नहीं सकती जिसने मुझे देखा, और उसको भी नहीं छू सकती
جس نے مجھے دیکھنے والے کو دیکھا، یعنی جس نے صحابہ کو بھی دیکھا اس کو بھی آگ نہیں چھو سکتی، اور تو کہتا ہے کہ ہم خوش قسمت ہیں، ہم تمہارے دور میں نہیں تھے۔ ہاں تو ایسی قسمت والا ہے کہ تیرے نصیب میں جنت نہیں۔ اس طرح کی اگر تو ہرزہ سرائیاں کرے گا تو کیا سمجھتا ہے کہ تجھے جنت ملے گی؟ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اور صحابہ کرام کو تو دیکھنے والے کو حضور بشارت دے رہے ہیں کہ وہ کبھی جہنم میں نہیں جائے گا، اور تو جو ہے وہ ہرزہ سرائیاں کر رہا ہے۔ اللہ اکبر۔ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کا اگلا فرمان سنو، یہ بھی بخاری اور مسلم کے اندر ہے اور مشکات شریف کے اندر بھی اس کو ذکر کیا گیا۔ عن ابی سعید الخدری جی رضی اللہ تعالی عنہ، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم لا تسبوا اصحابی، حضور فرما رہے ہیں میرے صحابہ کے بارے میں ہلکی بات بھی نہ کرنا۔ فلو ان احدکم انفق مثل احد ذهبا ما بلغ مد احدهم ولا نصیفہ، اور حضور نے اب تجھے تیرا شیشہ دکھا دیا اور ان لوگوں کا شیشہ دکھا دیا جو صحابہ کرام علیہم رضوان پر ہرزہ سرائی کرتے ہیں۔ آقا نے فرمایا اگر تم میں سے کوئی ایک سونے کا احد پہاڑ بھی صدقہ کر دے، وہ میرے صحابہ کی مٹھی بھر جو کے برابر بھی نہیں ہو سکتا، بلکہ آدھی مٹھی کے برابر بھی نہیں ہو سکتا۔ او خدا کے بندے ہو، صحابہ کے ساتھ مقابلے کرتے ہو اور کہتے ہو جی ہم تلوار رکھیں گے، اور ہم تلوار تیری گردن پہ کیوں نہ رکھیں؟ تو کون ہوتا ہے؟ اور تو شاہی کوئی نہیں۔ آپ کے سامنے اگر صحابہ بھی زندہ ہو کے آ جائے نا تو آپ کو ان کے چہروں پہ کوئی نورانیت نہیں نظر آئے گی، کیونکہ آپ نے جو کرائٹیریا رکھا ہوا ہے نا نورانیت کا وہ ڈیفرنٹ ہے۔ بریلویوں کے نزدیک جس نے مجھے چٹ کی ہوئی ہے نا وہ نورانی نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ تبلیغی جماعت کا ہے اور وہ گستاخ رسول ہیں۔ آپ ایک صحابی کی مونچھیں مونڈ کے اس کو تارے جمیل والے بالکل گیٹ اپ بنا کے لیں سامنے، وہ کہے گا لعنت پہ ہی ہے، بائی دسنا ہے انہوں کے صحابی ہے، پہلے نہیں۔ تو اسی طریقے سے باقیوں کا بھی یہ حال ہے۔ آپ کسی صحابی کو سبز پگڑی پہنا کے لے آئیں تو پھر سارے پاکستان دے اہل حدیثاں نو تسی اکٹھا کر کے منواؤ نہ کہ یہ صحیح العقیدہ کہے گا مشرک ہے، وہ نہیں تکے گا یہ بول رہے تو پتہ لگے، نہیں وہ کہے گا شکل تے فیصلہ کرتا ہے بھائی یہ سبز پگڑی پائی مشرک ہے۔ تو پی کے فلم میں یہی کچھ تو دکھایا انہوں نے۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یہ دیکھیں صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں کس طرح کی گندی مثالیں دے رہا ہے۔ اور بھائی اگر تم نے کوئی بات سمجھانی ہے تو معاذ اللہ صحابہ کرام کو کیوں تختہ مشق بناتے ہو؟ کہ حضور فرماتے ہیں اوے لوگوں میرے صحابہ کو اپنا تختہ مشق نہ بنانا، اور اپنی مثالوں کی مشق گاہ نہ بنا لینا کہ جی ان پہ مثالیں دے رہا ہے یہ، اور کہتا ہے کہ جی معاذ اللہ صحابی کی مونچھیں مون کے تمہارے سامنے لایا جائے۔ مونچھیں موننا، پہلے تو یہ لفظ ہی کتنے برے جو ہے وہ بولے جا رہے ہیں، اور اس کے بعد کہتا ہے تمہارے سامنے لایا جائے تم لعنت بھیجو گے۔ استغفر اللہ، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ اور صحابہ کرام علیہم رضوان کے بارے میں بات کر رہا ہے، کل کو یہ شخص معاذ اللہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اس طرح کی مثالیں دے گا، جس طرح پہلے کئی گستاخیاں کر چکا ہے۔ حضور سرور کونین کی بارگاہ میں چھوکرے کے الفاظ استعمال کیے، حضور سرور کونین کے بارے میں استعمال کیا لفظ کہ یہ ہمارے نیچے لگے، ہم اس کے نیچے کیوں لگیں، معاذ اللہ۔ اس طرح کے دیگر اور بھی جو ہرزہ سرائیاں کرتا رہتا ہے۔ آپ لوگ جہاں جہاں کوئی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ مجھے آئے دن خبریں ملتی رہتی ہیں اور کہ بھی فلاں جگہ بھی کوشش کر رہے ہیں، تو آپ لوگ اس علمی اختلاف کو علمی رہنا تھا، اس کو اپنی ذاتی جنگ نہ بنائیں، ورنہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ میرا 1 روپیہ بھی نہیں لگنا۔ میرے تھاؤزنڈز میں سٹوڈنٹس موجود ہیں وکلاء کے اندر، جو پاکستان کے ہر شہر میں جو چھوٹے موٹے مولوی اٹھ رہے ہیں ان کے خلاف پٹیشن کر سکتے ہیں۔ ان کی تو مولویوں کی بیچاروں کی تنخواہ کتنی ہوتی ہے، ان کے ساتھ چلنا بھی کسی نے نہیں ہے، اور ایک بار اندر پھیرا لگ گیا ان کا تو یہ روتے پھریں گے۔ میرا تو 1 روپیہ بھی نہیں لگنا، مجھے جانا بھی نہیں پڑنا۔ یہ دیکھیں جی، ایک تو چوری، اوپر سے سینہ زوری، ایک تو صحابہ کرام علیہ رضوان کے اوپر تو بکواس کرے، حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی وسلم کی بارگاہ میں ہرزہ سرائیاں کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے تو نازیبا کلمات کہے، اور پھر بھی مسلمان کوئی ایکشن نہ لیں، پھر بھی مسلمان تیرے خلاف FIR نہ کریں، پھر بھی مسلمان تیرے خلاف جو ہے وہ حکومت سے اپیل نہ کریں، FIA سے اپیل نہ کریں، اور تو ان کو ڈراتا پھرے کہ جی دیکھیں جی اگر آپ ایسا کریں گے تو میرے بڑے جو ہے نا وہ شاگرد ہیں۔ او بھائی اس طرح کی باتیں وہ کرتا ہے جو خود ڈرا ہوا ہوتا ہے۔ اگر تیرے واقعی پاور ہے تو خاموش رہ، تجھے تو مسئلہ ہی کوئی نہیں ہونا چاہیے۔ تو ویڈیو بنا بنا کے کیوں لوگوں کو ڈرا رہا ہے، اور یہ گدڑ بھپتیاں جو ہے نا وہ کیوں لوگوں کو دکھا رہا ہے؟ اگر تیرے پاس پاور ہے اور ہر شہر میں تیرا 1000 سے زیادہ ایڈوکیٹ اسٹوڈنٹ کے طور پہ موجود ہے جو تیرے لیے جنگ لڑے گا اور صحابہ کرام علیہ رضوان کے گستاخوں کا دفاع کرے گا اور تیرا دفاع کرے گا، تو پھر تجھے کس بات کی ٹینشن ہے؟ تو چپ کر کے بیٹھ جا، اور یقیناً وہ جو تیرے سٹوڈنٹس ہوں گے وہ مسلمان ہوں گے۔ میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا وہ ایسے شخص کا دفاع کریں گے کہ جو معاذ اللہ صحابہ اکرام کے بارے میں اتنی گندی زبان استعمال کر رہا ہے؟ تو پھر بات وہاں ہی آ جائے گی کہ وہ اپنے بابے کا دفاع کر رہے ہیں، اور یہ اس مرزا بابے کا دفاع کر رہے ہیں کہ جو اتنی گندی زبان معاذ اللہ اپنے بزرگوں کے بارے میں استعمال کر رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کے شر سے بچائے۔ اور جو جامع ترمذی میں حضور سرور کونین نے ہمیں وظیفہ ارشاد فرمایا کہ جب تم کسی شخص کو دیکھو
کہ جو میرے صحابہ کے بارے میں گندی زبان استعمال کر رہا ہے، ہلکی زبان استعمال کر رہا ہے، فقولو، تو تم سب مسلمان کہو، لعنت اللہ علی شرکم، اے تمہارے شر پر اللہ کی لعنت ہو۔ میں اسی بات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور FIA